الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफ्र पड़े हुए हैं। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين واتم الحج والعمرة لله اللہ کے لیے حج اور عمرہ پورا کیا کرو ارادہ کر لیا حج کرنے کا احرام باندھ لیا اب ایسا نہیں کہ راستے میں کہیں کہ جی ہن صلاح بدل گئی ہے نا اب تو پورا کرنا پڑے ایک مرتبہ احرام باندھ لیا اور احرام کی آپ نے نیت کر لی اب احرام نہیں اتر سکتا ہاں فرمایا اگر راستے میں کوئی رکاوٹ آ گئی فَإِنْ اُحْسِرْتُمْ رکاوٹ آ گئی فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ اور پھر مجبور ہو گئے تم کہ اب حج یا عمرہ نہیں کر سکتے اور احرام اتارنا ہی اتارنا ہے واپس آنا ہے تو پھر جانور کی قربانی کرو پھر جانور کی قربانی کرنی پڑے جیسے حدیبیہ کے موقع پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور 1400 صحابہ نے سب نے جانوروں کی قربانیاں دی یہ کرنا پڑتا ہے ایک مرتبہ احرام میں آ گئے تو احرام آپ اس وقت تک نہیں اتار سکتے جب تک کہ آپ حج یا عمرہ پورا نہ کر لیں اور راستے میں اگر رکاوٹ آ گئی احرام اتارنا پڑ گیا تو پھر جانور ذبح کرنا پڑے ہاں ایک بات بتا دوں اور اس کا اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے بہت مشفق اور رحیم و کریم معلم تھے آپ نے ایک راستہ ہمیں بتا دیا کہ تم ایک کام کیا کرو کہ جب تم احرام باندھنے لگو نا تو یوں کہا کرو ایک شرط لگا دیا کرو اب حکم تو یہ ہے کہ احرام نہیں اتار سکتے جب تک کہ حج عمرہ پورا نہ کریں یا اتارنا پڑ گیا تو قربانی کریں فرماتے ہیں جب تم احرام کی نیت کرنے لگو تو اللہ سے یوں کہا کرو اللہم اے میرے اللہ اذا حبسنی حابس فمحلی حیث حبسنی اے اللہ اگر تو نے مجھے راستے میں روک لیا تو وہیں احرام اتار دوں گا اے اللہ اگر تُو نے مجھے راستے میں احرام میں تیرے لیے باندھ رہا ہوں تیرے حج کے لیے تیرے عمرے کے لیے میں احرام باندھ رہا ہوں میں اپنے نام کا یا آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا میں حج کر رہا ہوں یا عمرہ کر رہا ہوں یا کسی کے نام کا بھی کر رہا ہوں لیکن اے اللہ اذا حبستنی حابسن اگر کسی رکاوٹ نے مجھے روک لیا اذا حبستنی حابسن اگر مجھے کسی رکاوٹ نے روک لیا فَمَحِلِّ حَيْسُ حَبَسْتَنِي تو جس جگہ تو مجھے روک لے گا نا میں وہیں احرام کھول دوں گا اب اگر ایسا آپ کہہ دیں پھر قربانی کی ضرورت نہیں ہے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم غریبوں کے لیے قربانی تو مہنگی ہو گئی ہے نا ہم غریبوں کے لیے ایک راستہ عطا فرما لیا اور اب تو حالات بھی ایسے ہیں کہ آپ کو ہر جگہ جانور بھی نہیں ملتا
इसलिए मैं आप हजरात को भी नसीहत करता हूँ। और कुछ पता नहीं होता है इन सऊदियों का, आपको जद्दा के एयरपोर्ट से ही वापस भेज दें कि ये फोटो आपकी नहीं है, क्या कर लो तुम उनका, ये पासपोर्ट जेली है, ऐसे कातिल का क्या करे कोई। इसलिए ये मेरी तरफ से एक नसीहत है कि आप जब भी एहराम बांधें, हज का बांधें, उमरे का बांधें, तो हुजूर की सिखाई हुई ये दुआ बेशक उर्दू में पढ़ लिया करें कि ऐ अल्लाह अगर तेरी तरफ से कोई रुकावट आ गई और मैं आगे बढ़ने के लायक न रहा तो जिस जगह रुकावट आएगी मैं एहराम वहां खोल दूं, तो मुझे माफ कर देना। और आगे फरमाते हैं वला तहलिकु रुउसकुम हत्ता यबलुगल हद्यु महिल्ला, जब तक के जानवर कुर्बानी की जगह पे न पहुंच जाए और कुर्बान न कर दिया जाए उस वक्त तक तुम अपने सर न मुंडवाया करो। उम्रे के बाद, हज के बाद पहले कुर्बानी की जाती है, फिर सर मुंडवाया जाता है, फिर एहराम खुलता है। ये तरतीब यहां बयान फरमा दी, इस तरतीब में हम कोई तब्दीली नहीं कर सकते। हाँ, फमन काना मिनकुम मरीदन, हाँ अगर तुम्हें कोई बीमार हो, औ बिही अदन, या उसको कोई तकलीफ हो, मिन रास ही उसके सर में, फफिदियतुम मिन सियामिन औ सदकतिन औ नुसुक, उसको तकलीफ है वो सर नहीं मुड़वा सकता, तो फिर उसको फिदिया देना पड़ेगा, या तीन रोजे रख ले, या छह मोहताजों को दो वक्त का खाना खिला दे, या एक दुम्बा या बकरा ज़िबह कर दे अगर वो हल्क नहीं करवा सकता। इसको दमे जिनायत कहते हैं कि एहराम में अगर कोई ऐसी चीज हो गई है तो फिर ये दम वाजिब हो जाता है। फ़ाइदा अमिन तुम, और जब तकलीफ दूर हो जाओ, दूर हो जाए, तुम ठीक ठाक हो जाए, तो फिर तुम अपने आराम से उम्रा करो, हज करो, तुम फिर तमत्तु करो, किरान करो, फिर कुर्बानी के जानवर दो। हाँ, और अगर कुर्बानी का जानवर देने के लायक भी नहीं हो, भाई गए हज करने, पहले उम्रा किया फिर हज किया, अब ये तो वो हज हो गया जिसको तमत्तो कहते हैं, इसमें तो कुर्बानी के जानवर देना वाजिब होता है, या एक ही एहराम में आपने जाके हज किया, पहले उम्रा किया, एहराम नहीं खोला, उसी एहराम में आपने हज भी कर दिया, इसको किरान कहते हैं, इसमें भी कुर्बानी देनी पड़ेगी। पता चला कि 300 रियाल तो बहुत होते हैं, बहुत मुश्किल है, उसको अगर 1500 जरब दी जाए तो 4500 रुपये बनते हैं, गरीब आदमी है, तो फरमाया फिर तीन रोजे रख लो वहां पे हज से पहले, और 7 रोजे रख लो हज के बाद। मा तिलका अशरतुन कामिला, ये 10 रोजे पूरे पूरे हो गए, अब कुर्बानी की जगह ये आ गया, कुर्बानी की जरूरत नहीं रही। 3 रोजे जो है हज से पहले वो आमतौर पर यौम अरफा से पहले पहले के होते हैं, और 7 रोजे ये हज के बाद के होते हैं। और फरमाया कि ये सारा काम जो है कुर्बानी का और 10 रोजों का, ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम, ये उन लोगों के लिए है जिनके अहल, जिनके घर वाले हुदूद हरम में रहने वाले ना हों, बाहर से आ रहे हों, पाकिस्तानी हों, हिंदुस्तानी हों, ये मसला उनके लिए, जो मक्का में रहने वाले हैं या हुदूद हरम में या हुदूद मीकात में रहने वाले हैं, उनका हज न तमत्तु होगा न किरान होगा, वो सिर्फ इफराद हज करेंगे और उनके लिए कुर्बानी वाजिब नहीं होगी, न 10 रोजे रखना पड़ेंगे। वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो, वअलमु, और ये बात जान रखो, अन्नल्लाह शदीदुल इकाब, कि अल्लाह ताला बहुत सख्त सजा देने वाले हैं। अल हज अशहुरुम मालूमात,
حج کے مہینے مقرر ہیں، معلوم ہیں، ہر شخص جانتا ہے. لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، جس طرح ہم عمرہ سارا سال کر سکتے ہیں، کیا حج بھی ہم اب فرض نہیں؟ قرآن میں آ گیا کہ حج کے مہینے مقرر ہیں، شوال، ذیقعد اور ذلحج، اس کے پہلے 10 دن. فمن فرض فیہن الحج، انہی ایام میں ہر شخص حج کرے گا، اور جو طے کر لے کہ حج کرنا ہے، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، پھر یہ بات معلوم رہے کہ حج کے دوران نہ تو کوئی بھی شہوت کی بات ہوگی، نہ کوئی نافرمانی اور برائی کی بات ہوگی، اور نہ کسی سے جھگڑا ہوگا. ان 3 چیزوں سے منع فرما دیا گیا، رفث، فسوق، جدال. اور رفث کی حد یہ ہے کہ غیر سے تو کیا، اپنی بیوی سے کوئی ایسی بات بھی نہیں کر سکتا جس کی بنیاد میں شہوت رکھی ہوئی ہو، اور ایسے ہی کوئی بھی اللہ کی نافرمانی کا، کوئی بھی برائی کا کام، کوئی جھوٹ، غیبت، تہمت، اس قسم کی کوئی حرکت نہیں ہوگی. ولا جدال، اور کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، اپنے بچوں کو نہیں ڈانٹ سکتا، نوکر کو، خادم کو نہیں ڈانٹ سکتا. سچ پہ ہے، حق پہ ہے، لیکن تیز ترار لہجے میں ٹیمپر لوز کر کے حق پہ ہونے کے باوجود نہیں بات کر سکتا. اور وہاں دوستوں نے لوگوں کو دھینگا مشتی کرتے ہوئے دیکھا ہے، ان کا حج بھی برقرار ہے، وہ بھی چل رہا ہے، جھگڑا بھی ہو رہا ہے، بحثیں بھی ہو رہی ہیں، ایک دوسرے پہ کفر کے فتوے بھی چل رہے ہیں، اور حج بھی ہو رہا ہے. اور بڑی مشکل کی بات یہ کہ عین عرفات کے میدان میں میں نے لوگوں کو لڑتے ہوئے دیکھا، اور ان کو بار بار میں نے کہا کہ میں نے کہا دیکھو، تم حق پہ بھی ہو، پھر بھی تمہیں جھگڑا کرنے کا حق نہیں ہے. یہاں پہ زبان بند رکھو، یہاں پہ صرف اللہ کے ساتھ اپنا ربط پیدا کرو. آپس میں تم ایک دوسرے کے ساتھ سچی اور حق کی بات بھی تیز ترش لہجے میں نہیں کر سکتے، روک لگے ہوئے ہوتے. اور ایک تو اتنا بڑا فتنہ ہے، اتنا بڑا فتنہ ہے کہ عرفات کے دن صاحب ظہر قصر کریں یا پوری پڑھیں، عصر کی نماز قصر کریں یا پوری پڑھیں، ظہر اور عصر الگ الگ پڑھیں، ملا کے پڑھیں. اور یار تم پہلے سے سوچ کے کیوں نہیں جاتے ہو؟ تم 6 مہینے پہلے حج کی تیاری کرو، پہلے سے سوچ کے جاؤ، وہاں جا کے لوگوں کے ساتھ جھگڑا کیوں کرتے ہو، وہ بھی عین عرفات کے میدان میں. مَا لَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ، حج میں یہ 3 چیزیں نہیں ہوں گی، اور ان 3 میں سے کوئی چیز ہوگی تو پھر حج نہیں ہوگا، پھر کوئی اور چیز ہوگی. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، تم جو بھی بھلائی کا کام کرو گے اللہ تو اس کو جانتا ہے. وَتَزَوَّدُوا، اور دیکھو اپنے ساتھ سامان سفر زاد راہ لے کے جایا کرو. عربوں کے ہاں ایک بیماری تھی، اب بھی ہے کچھ کچھ لوگوں میں، اور وہ اس کو اپنی طرح سے سمجھتے ہیں، ہم تو فقیر بن کے آئے ہیں اللہ کے گھر میں، ہم تو بھکاری بن کے آئے ہیں، اور وہ کچھ بھی لے کے نہیں جاتے، اور وہاں واقعی جا کے بھیک مانگتے ہیں. بھائی یہ حرام ہے، گھر سے اپنا سامان لے کے چلو، زیادہ سفر، کھانا، پیسے، ضرورت کی ہر چیز لے کے چلو، وہاں جا کے ڈرامے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کے بھکاری بن کے آئے ہیں. اگر سارے ہی اللہ کے بھکاری بن کے جائیں تو سارے ہی بھوکے مر جائیں گے. مائے کے سامان سفر لے کے چلو، اور بہترین سامان سفر جو ہے وہ تقویٰ ہے، اس کو نہ بھولنا. سامان ضروری ہے، لیکن سامان کے ساتھ جو اصل اس کی زینت ہے وہ اللہ کا تقویٰ ہے. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ.
اے عقل والو تم میرا تقوی اختیار کرو. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. رب عزیزان گرامی اس آیت کو ذرا دھیان سے سنیں. فرمایا تم پہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ حج کے دوران میں تم اللہ کا فضل بھی تلاش کرو, تجارت کرو, پیسے کماؤ, حج بھی کر رہے ہو اور ساتھ ساتھ تجارت بھی کر رہے ہو, کوئی حرج کی بات نہیں. اب یہاں دھچکا لگتا ہے اس لیے کہ ہم نے دین کو اور خانے میں رکھا ہوا ہے, دنیا کو اور خانے میں ہم نے رکھا ہوا ہے, اور ہم نے اپنی دنیا کو, اپنی تجارت کو, اپنی ملازمت کو ہم نے عبادت نہیں بننے دیا ہے. اس لیے دھچکا لگتا ہے ان آیتوں سے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہہ دیا کہ حج کرتے کرتے تم ساتھ ساتھ تجارت بھی کر لیا کرو, کوئی خرابی کی بات نہیں ہے. اور فرمایا فَإِذَا عَفَقْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. اور جب تم عرفات سے نکلو تو راستے میں مشعر حرام پہ, یہ مزدلفہ میں ہے, وہاں رکو اور وہاں اللہ کا خوب خوب ذکر کرو. وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ. ہاں ایک بات کا خیال کرنا کہ اللہ کا ذکر اس طرح سے کرنا جیسے اللہ نے تمہیں ذکر کرنے کی ہدایت دی ہے. یہاں اپنے ایجاد کردہ طریقے نہ اختیار کرنا. اب یہ ذکر کہ ہم نے نئے سے نئے طریقے ایجاد کیے ہوئے ہیں, وہاں نہیں چلیں گے. ذکر صرف مسنون طریقے سے ہوگا, کما ہداکم, جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت کی ہے, اپنا جی سے گھڑا ہوا طریقہ, سیلف سٹائل قسم کا, یہ نہیں چلے گا, اس کی کوئی گنجائش نہیں. بیٹھ کے ضربے لگا رہے ہیں, بیٹھ کے پاسی انفاس ہو رہا ہے, فلاں ہو رہا ہے, فلاں ہو رہا ہے, کچھ نہیں. ٹھیک ٹھیک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کا اتباع کرنا پڑے گا. اور یہ ہدایت پوری زندگی کے لیے بھی ہے کہ اللہ کا ذکر, اللہ کی عبادت اس طریقے سے کرو جیسے اس نے ہدایت کی ہے, اس میں اپنی طرف سے کوئی ملاوٹ نہ کرو. بھائی مغرب کی تین رکعتیں ہیں اور کوئی صاحب کہیں کہ آج موڈ زیادہ ہے عبادت کرنے کا تو ہم مغرب کے آج چار فرض پڑھ گئے تھے, وہ تین سے بھی گئے, اگلے سے بعد ہم ہی چٹ, وہ تین کہا ہے تو تین ہی پڑھنی پڑیں گے. اور وہاں جا کے تو عجیب نظارہ ہم دیتے ہیں عرفات میں کہ وہاں مغرب کی نماز پڑھنے کی اجازت ہی نہیں ہے. یہاں مغرب کی نماز پڑھنا عبادت, وہاں مغرب کی نماز چھوڑ دینا عبادت, ترک کرنا عبادت. کما ہداکم, جیسے اس نے تمہیں ہدایت کی. عرفہ میں مغرب نہیں پڑھو گے, عرفہ سے نکلو گے, مزدلفہ میں پہنچو گے, رات کے تین چار بجے پہنچو, وہاں جا کے تم اذان کہو گے, اسی ایک اذان سے تم مغرب بھی نماز بھی پڑھو گے, عشاء بھی پڑھو گے, ایک اذان اور دو اقامت ہے. مغرب کی اقامت الگ ہوگی, عشاء کی اقامت الگ ہوگی, مغرب اور عشاء کو تم قصر اور جمع کر کے مزدلفہ میں پڑھو گے تو آدھی رات پہنچو. کما ہداکم, جیسے اس نے ہدایت کی. اور عبادت کے جتنے بھی طریقے ہیں, ذکر کے جتنے بھی طریقے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے تابع ہونے چاہیے. اس میں کسی صاحب کی اجازت اور کسی صاحب کو بتایا ہوا طریقہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا ہے. ہاں اور اس میں ایک بڑی زبردست بات, وَإِن كُنْتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ, اور اس سے پہلے تم لوگ بہت گمراہ تھے, ذکر تو کرتے تھے, عبادت تو کرتے تھے, لیکن کما ہداکم نہیں کرتے تھے, اس لیے ضالین میں سے تھے, گمراہ تھے. معلوم ہوا کہ وہ لوگ جو ذکر ایسے طریقوں سے کرتے ہیں جو اللہ کا ہدایت
کردہ طریقہ نہیں ہے تو وہ ضالین میں سے ہیں. ثم افیض من حیث افاض الناس. یہاں ایک اور بہت اہم بات آ رہی ہے کہ اب تم وہیں سے واپس ہو جہاں سے لوگ واپس ہو رہے ہیں. سب کے سب لوگ تم عرفات سے آؤ. اہل قریش کا طریقہ یہ ہے. اہل قریش جو تھے یہ مہنت بنے ہوئے تھے, یہ مکہ کے گدی نشین تھے, اور یہ عام لوگوں کے ساتھ حج کرنا اپنی توہین سمجھتے تھے. یہ حج کرتے تھے مزدلفہ تک جاتے تھے, وہیں بیٹھتے تھے. عام لوگوں کے لیے حکم تھا کہ وہ عرفات میں حج کریں. فرمایا سب کو وہیں کرنا پڑے گا, کوئی وی آئی پی نہیں ہے, کوئی مہنت نہیں ہے, نو پریسٹ ہوڈ. حج سب کا ایک ہی جگہ پہ ہوگا, خواہ قریش ہوں خواہ غیر قریش ہوں. ایک اور آفت تھی, اور وہ آفت یہ تھی کہ احرام کوئی شخص باہر سے نہیں لے سکتا تھا. احرام صرف قریش سے ہی خریدا جا سکتا تھا. طواف کرنا ہے کعبے کا, احرام باندھنا ہے, احرام قریش سے خریدو. اپنا لے کے آ رہے ہو تو وہ احرام نہیں ہے, وہ جائز ہی نہیں ہے. اب ہوتے ہوتے قریش نے جب یہ دیکھا کہ بھئی احرام تو ہم ہی سے خریدے جاتے ہیں, وہ انہوں نے اتنا مہنگا کر دیا کہ ایک شریف آدمی کے لیے احرام خریدنا ممکن نہ رہا. تو ٹھیک ہے, احرام نہیں خرید سکتے ہو تو بغیر احرام کے طواف کرو, الف ننگے ہو کے. اور ایسی گمراہی پھیلی کہ جو امیر لوگ ہوتے تھے وہ تو احرام کے ساتھ طواف کرتے تھے, اور جب بیچارے ہم جیسے لوگ غریب ہوتے تھے بالکل ننگے ہو کے وہ کعبے کے گرد طواف کیا. اسلام نے آ کے اس گمراہی کو ختم کیا کہ احرام اپنے گھر سے لے کے آؤ, اور احرام بیت اللہ آنے سے تین چار منزلیں دس منزلیں پہلے میقات مقرر کر دی, دس دن پہلے تم احرام باندھ لو. تو یہ قریش کا جو ایک پریسٹ ہوڈ تھا وہ ختم کیا گیا. وہ جیسے وہ مہنت بیٹھتے ہیں اس کی کوئی نہیں. احرام اپنا لے کے آؤ, حج سب لوگ ایک جیسا کریں گے. واستغفر اللہ, اور عبادت کرتے ہوئے پارٹی خانہ بنا کرو. کام نہیں ہے عبادت, جتنی عبادت کرتے ہو آخر میں اللہ سے استغفار کیا کرو. کیا ہے اللہ تیری عبادت کا حق ادا نہیں ہو سکتا. فرمایا کہ وقلیل من اللیل ما یہجعون. اہل ایمان رات کا بہت تھوڑا حصہ آرام کرتے ہیں, ساری رات عبادت کرتے رہتے ہیں, روتے رہتے ہیں اس کو حضور, اور صبح وبالاسحارہم یستغفرون, وہ جب صبح ہوتا ہے تو معافیاں مانگتے ہیں کہ تیری عبادت کا حق ادا نہیں ہوا. یہاں فرماتے ہیں کہ حج کر چکے تو اب آخر میں استغفار کرو کہ اے اللہ تیرے حج کا حق ادا نہیں ہوا. ان اللہ غفور الرحیم, اللہ تعالی بہت بخشنے والے ہیں, بہت مہربان ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف. اے اللہ قرآن مجید کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے, اسے ہمارے لیے وسیلہ اور اسے ہمارا سفارشی بنا دے, اسے ہمارے لیے حجت بنا دے, اسے ہمارے خلاف حجت نہ بنا. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم, اللہم ارزقنا تلاوته آناء اللیل وآناء النہار, واجعله لنا حجتا یا رب العالمین. صلی اللہ علیہ وسلم برحمتہ یا رب. Does that
اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین.